सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल के आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले हासिल करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हम सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद अख्तर और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इजी बिजनेस आइडिया इंडो पाक। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे बकरियों का शेड बनाना चाहिए और क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, आपका कॉस्ट कितनी आएगी, ख़र्चा कितना होगा, ये सारा कुछ हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ जाएं तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और बेल के आइकन को नहीं दबाया तो सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर दें और बेल के आइकन को भी ज़रूर दबा दें। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, ये आप जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं एक बाउंड्री वॉल दी गई है। ये सारी बाउंड्री वॉल मैं आपको विज़िट करवाता हूँ। ये बाउंड्री वॉल है, बाहर ये खुला इलाका है, ज़मीनें हैं, काश्त के लिए रकबा मौजूद है। और जैसा कि ये देख रहे हैं आप, शेड मौजूद है यहाँ पे। ये शेड है, इस शेड के जो हैं 6 दरवाजे हैं। ये देख रहे हैं आप अंदर से शेड, पिलर्स दिए गए हैं, पिलर्स के ऊपर ये इमारत खड़ी है। ऊपर जो है बांस और सिरकी के ज़रिए से ये छत तामीर की गई है। पिलर्स जो हैं काफ़ी मजबूत बनाए गए हैं। 2 ईंट का ये पिलर है, ये देख रहे हैं 2 ईंट, एक और ये 2 ईंट का ये पिलर है। इतनी चौड़ाई है इसकी, यानी कि 2 फुट की चौड़ाई आप लगा लें इसकी, थोड़ा सा कम होगा उससे। इसके अलावा ये देख रहे हैं ये इसका पीछे का रकबा है, ये है इसका पीछे का रकबा। अब ये टोटल तामीर का मैं अब आपको बताता हूँ कि कितनी इसकी लेंथ विड्थ है, स्क्वायर फिट कितना है। सर, अगर हम स्क्वायर फिट में, आपको पता होगा कि एक बकरी को आसानी से उठने बैठने के लिए 2 स्क्वायर फिट का रकबा लाजमी चाहिए होता है। 2 स्क्वायर फिट का रकबा लाजमी चाहिए होता है। अब ये जो टोटल रकबा है 80 बाई 50, यानी इसकी जो विड्थ है वो 50 स्क्वायर फिट है और जो है इसकी लंबाई वो 80 स्क्वायर फिट है। दूसरा इसके अंदर मैं आपको बताऊं कि ये जो शेड तामीर किया गया है इसकी लंबाई तो वही 50 है, यानी चौड़ाई इसकी, लेकिन इसकी लंबाई 30 स्क्वायर फिट रखी गई है। इसमें इसकी सिमत जो है मशरिक़ से मगरिब की तरफ इसकी सिमत रखी गई है। इसका फ़ायदा ये होता है कि गर्मी हो या सर्दी, धूप इसके अंदर शेड के अंदर लाजमी पड़ती है और हवा का क्रॉस भी आसानी से होता है। तो अंदर अगर कोई जो इसकी मैंगनियाँ वगैरह और पेशाब होता है ये बकरियों का, वो खुश्क होता रहता है। बाकी सफाई का ख्याल तो वैसे रखना ही रखना होता है। ये जो टोटल रकबा है इसकी, ये बाउंड्री वाल मिला के जैसे कि आप देख रहे हैं, और इसका ये शेड, इसकी तामीर भी आप देख रहे हैं, बड़ा सिंपल लो कॉस्ट शेड है। इसका टोटल ख़र्चा 2 लाख रुपया, मिस्त्री मज़दूरों के पैसे जो होते हैं वो भी इसमें डालकर 2 लाख इसका ख़र्चा आया है। इसकी तामीर पे 2 लाख रुपया ख़र्चा आया। तो इतना शेड जो है आपके पास 200 बकरियां, 300 बकरियां रखने के लिए भी इनफ है ये शेड। इसके अलावा मैं आपको इसके बाहर से दिखाता हूँ। बाहर से इनका जो करीबी रकबा था उसमें घास था इनके पास, बरसीम कास्ट की हुई है इन्होंने। तो ये रकबा इन्होंने छोड़ा हुआ है। ये छोटे बच्चे हैं बकरियों के, ये देखें वो चल रहे हैं, इसमें चारा खा रहे हैं। उन्होंने छोड़ा हुआ है ताकि वो इसमें घूम फिर के अपनी मर्ज़ी से जितना मर्ज़ी चाहे चारा खा लें। कुछ बकरियां इनकी बाहर हैं और कुछ बकरियां इनकी यहीं पे फिर रही हैं। दूसरा, खाने का, चारे का जो इनका निज़ाम है वो ये है कि इन्होंने लकड़ी की खुरलियाँ बनाई हैं। इन्होंने ऐसे नहीं किया कि वो सीमेंट वाली पक्की खुरलियाँ बना दें। तो उससे बेहतर है कि आप लकड़ी की खुरलियाँ बनाएं, क्योंकि लकड़ी की खुरलियाँ जो हैं इनको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया जा सकता है। बारिश के मौसम में, ठंड के मौसम में अगर आप कहते हैं कि आपके जानवरों को ठंड लग जाएगी, इन्हें अंदर ही रहना चाहिए, तो आप इन खुरलियों को अंदर शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे उनकी सेहत पर फ़र्क नहीं पड़ेगा और वो आसानी से सही तरीके से चारा खा लेंगी, ठंड से भी बची रहेंगी, बारिश से भी बची रहेंगी। इनने खाने में ये कुतरा करके डाला हुआ है, बरसीम का घास है, ये कुतरा करके ये अपने जानवरों को डाल रहे हैं। तो ये निज़ाम आप लोग देख रहे हैं, किसी भी भाई को
جو بھی اپنا بکریوں کا شیڈ 200-300 بکریوں کی سوچ رکھتا ہے کہ اسے اتنا بڑا شیڈ بنانا ہے، تو وہ یہ بڑا ڈیٹیل سے وہ دیکھ لیں اس کی ڈائریکشن کیا ہے۔ اس کے جو پلرز بنائے گئے ہیں، پلرز کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھیم ڈالے گئے ہیں سیمنٹ کے، یہ بھیم، اس میں سریا بجری بھری گئی ہے تاکہ اس میں مضبوطی آ جائے۔ پھر اس کے اوپر دیوار رکھی گئی ہے، اس کے اوپر ہی لوہے کے گارڈر جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں۔ یہاں پہ ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ 2 لاکھ جو اسٹیمیٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کے اندر اینٹ جو ہے جو ہمارے اس بھائی نے استعمال کی ہے، اس میں باؤنڈری وال کے لیے ساری دوم اینٹ ہوتی ہے جو دوسرے درجے کی، جو پوری طرح پکی ہوئی نہیں ہوتی، وہ دوسرے بولتے ہیں دوم اینٹ۔ تو یہ دوم درجے کی یہ اینٹ ہے جو انہوں نے باؤنڈری کے لیے استعمال کی ہے۔ اور یہ جو اوپر پلر بنایا گیا اس کے اوپر بھی وہ دوم درجے کی، سائڈ کی دیوار ہے وہ بھی دوم درجے کی اینٹ سے ہے، اور اس سائڈ پہ بھی دوم درجے کی ہی اینٹ لگائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو اول درجے کی اینٹ استعمال ہوئی ہے وہ ایک تو پلرز کے اوپر استعمال ہوئی ہے، اور دوسرا جو ہے یہ جو پلر کی تعمیر کی گئی ہے انہوں نے 2 فٹ تک بنیاد جو ہے نیچے سے 2 فٹ اٹھائی ہے، 2 فٹ گہرائی سے، اور بنیاد کے اندر انہوں نے اول درجے کی اینٹ سیمنٹ کے ساتھ استعمال کی ہے۔ بعد میں جہاں تک پلر کی اونچائی ہے، پلرز کو جو ہے وہ مکمل طور پر سیمنٹ کے ساتھ تعمیر کیا گیا ہے اول اینٹ کے ساتھ۔ تو انہوں نے اپنی کاسٹ بچائی ہے، لو کاسٹ شیڈ بنایا ہے تاکہ جو ہے ان کی کاسٹ بچ سکے اور ان کا جو وہ کام کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی ہو جائے۔ اس سے پہلے انہوں نے یہ آپ کو بانس نظر آ رہے ہوں گے یہ رکھے ہوئے، یہ بانس جو ہیں انہوں نے اپنے پاس رکھے ہوئے تھے، اس کے ذریعے سے انہوں نے بانس کی باؤنڈری بنائی ہوئی تھی، لیکن اب جو ہے یہ بانس کی باؤنڈری ختم کر دی ہے انہوں نے، اور جو ہے ابھی انہوں نے پکا شیڈ بنا لیا ہوا ہے جیسے کہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ اچھا تو دوستو، کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ شیڈ گرمیوں کے لیے تو آئیڈیل ہے کیونکہ اس میں ہوا کا کراس بھی ہوگا، دھوپ بھی اس میں آئے گی تاکہ جو ہے اندر جو پیشاب اور نمی وغیرہ ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے۔ لیکن سردیوں میں کیا ہوگا؟ تو بھائیو، سردیوں میں یہ جو شیڈ ہے، اس شیڈ کے اوپر دونوں سائڈوں سے یہ ترپال لگا دی جائے گی تاکہ ٹھنڈی ہوا کا اندر آنا جانا روکا جائے اور اندر گرم ماحول رہے اور جانور آسانی سے اندر رہ جائے۔ اور بارش کا موسم ہو تب بھی یہاں پہ ترپال لگے ہوں گے، ابھی انہوں نے ترپال لگائے نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی موسم میں تبدیلی آئے گی، ابھی تو گرمیوں کی شروعات ہے، موسم میں تبدیلی آئے گی تو پھر جو ہے یہ یہاں پہ ترپال لگا دیں گے۔ دوسرا یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں دروازہ اس کا انہوں نے کیسے بنایا۔ فی الحال تو انہوں نے یہ عارضی دروازہ جو سرکی ہوتی ہے، 2 بانس زمین میں انہوں نے گاڑ کے تو ان کے ساتھ میں ترپال اور سرکی کے ساتھ ایک دروازہ بنایا عارضی، لیکن بعد میں جب کچھ دن تک یہ مکمل تعمیر کر دیں گے دروازہ تو پھر یہ والا ریپلیس کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ باہر آپ دیکھ رہے ہیں یہ پلرز ابھی تعمیر ہو رہے ہیں، یہ پلرز جو ہیں اس لیے تعمیر کیے جا رہے ہیں کیونکہ گرمیوں کے اندر یہاں خود کے بھی بیٹھنے کی جگہ ہو، مہمان کوئی آئیں یا یہ خود بیٹھنا چاہیں تو یہ یہاں باہر بیٹھ جائیں گے۔ انہوں نے ریت منگوائی ہوئی ہے تاکہ اپنے شیڈ کے اندر اس ریت کو بچھا دیا جائے تاکہ بکریاں جو پیشاب کرتی رہتی ہیں وہ اس میں جذب ہو جائے اور نمی والا ماحول نہ ہو، کیچڑ وغیرہ نہ بن جائے جس سے بیماریاں ہوتی ہیں، کھروں کی بیماریاں بھی ہوتی ہیں، پھر کیڑے بنتے ہیں ان میں تو چیچڑ وغیرہ بھی، چیچڑوں کی بیماری بھی ہو جاتی ہے۔ کھرلیوں کے اندر انہوں نے یہ نمک رکھا ہوا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ نمک پڑا ہوا ہے برف کی طرح کا۔ دوسرا یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ نمک ہے، یہ اس لیے رکھا ہوتا ہے کیونکہ بکریوں کو نمکیات کی کمی نہ ہو، وہ اپنی نمکیات کی ضرورت اس کو چاٹ کر پوری کرتے رہیں۔ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ جو لوگ جن کی بکریاں جو ہیں گبن ہوتی ہیں وہ نمک نہیں اپنی بکریوں کو کھلاتے تو ان کے جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو گلڑ کی بیماریاں ہوتی ہیں، وہ ان کی اکثر پھر ڈیتھ ہو جاتی ہے اگر ٹائملی ان کا علاج نہ کیا جائے۔
تو دوستو اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو یا آپ کے کوئی سوالات ہوں اس ویڈیو سے ریلیٹڈ، کوئی آپ کو انفارمیشن چاہیے ہو، تو آپ کمنٹس کے اندر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے سوال ریز کر سکتے ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں، پھر ہم آپ کو وقتاً فوقتاً ان سوالوں کے جوابات دیتے رہیں گے۔ اور ایک بار پھر آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نیو ویور ہیں اور آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور بیل کے آئیکن کو نہیں دبایا تو کائنڈلی بیل کے آئیکن کو دبا دیجئے، سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کر دیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو آنے تک جو ہے میں آپ کے اچھے اچھے کمنٹس کا ویٹ کروں گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔